دیش کی آزادی میں جب سے ہمارا اس پرتھوی پہ جنم ہوا تو ہر آدمی چاہتا تھا کہ آزادی کی سانس سے جیے, آزادی کی سانس سے رہے. 70 سال ہو گئے ہیں, ایسے حملے کب تک سہن کرتے رہو گے؟ آپ ایک سنیوجت ڈھنگ سے اس کا ترنت پربھاؤ سے سنگیان میں لا کر کے اس کا بدلہ لیا جائے, جس کے لیے ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ سرکار تک یہ سندیش پہنچانا چاہتے ہیں کینڈل کے مادھیم سے کہ وہ جوالا جب تک نہیں بجھے گی جب تک آپ اس حملے کی باتوں سے نندا نہیں بدلہ لے کر کے نہیں دیش کی جنتا کے سمکھ رکھیں گے تب تک ہم اس لو کو جلائیں گے.